कोरे कपड़े का पैबंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता, क्योंकि वो पैबंद पोशाक में से कुछ खींच लेता है और वो ज्यादा फट जाती है। पुरानी पोशाक से मुराद पुरानी सोच, दिल की तब्दीली के बगैर इबादत, पुरानी फितरत, गुनाह आलूदा जिंदगी और रियाकारी है। फरीसी जो शरीयत को मानते थे मगर उनके दिल खुदा से दूर थे, ये लोग खुद को मूसवी शरीयत के पाबंद और अपने आप को पाक समझते थे। ये लोग लोगों को शरीयत की तालीम देते थे, इबादत, रोजा, दुआ और मजहबी रस्मों पर बहुत जोर देते थे। आम लोगों में इनका बड़ा असर रसूख था। फरीसी हाथ धोने, खाने पीने के असूल, सब्बत के दिन की पाबंदी और मजहबी रस्मों पर बहुत जोर देते थे। वो चाहते थे कि लोग उन्हें बहुत मुकद्दस समझें। वो अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते थे। लंबी दुआएं करना, खास लिबास पहनना, बाजारों में सलाम लेना पसंद करना, आला नशिस्तों पर बैठना, मूसवी शरीयत की सख्त पाबंदी करना, रोजे रखते, मजहबी बातों का ख्याल रखते थे। लेकिन वो इंसाफ, रहम, ईमानदारी जैसी बड़ी बातों को छोड़ देते थे। वो खुद को दूसरों से बेहतर समझते थे। पुरानी पोशाक रियाकारी, गुरूर, ज़ाहरी पाकीज़गी, बेरहमी और गुनाह आलूदा जिंदगी है। सिर्फ मजहबी रस्में काफी नहीं, खुदा दिल को देखता है। आजिज़ी, मोहब्बत और सच्चाई जरूरी है। ये लोग होठों से मेरी ताजीम करते हैं मगर उनके दिल मुझसे दूर हैं। वो बाहर से पाक नजर आते हैं मगर अंदर से गरूर, हसद और रियाकारी से भरे हुए हैं। मुकद्दस मत्ती की इंजील उसके 23वें बाब में खुदावंद यीशु मसीह ने फकीहों और फरीसियों पर 7 अफसोस बयान किए हैं। पहला अफसोस, ऐ रियाकार फकीहों और फरीसियों, तुम पर अफसोस कि आसमान की बादशाही लोगों पर बंद करते हो, क्योंकि ना तो आप दाखिल होते हो और ना दाखिल होने देते हो। दूसरा अफसोस, एक शख्स को जहन्नम का फर्जंद बना देते हो। ऐ रियाकार फकीहों और फरीसियों, तुम पर अफसोस के एक मुरीद करने के लिए खुशकी और तरी का दौरा करते हो और जब वो मुरीद हो चुकता है तो उसे अपने से दूना जहन्नम का फर्जंद बना देते हो। तीसरा अफसोस, मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 23वां बाब उसकी 16वीं आयत से 22वीं आयत तक, इनको खुदा यीशु मसीह ने अंधे रहनुमा कहा है जो गलत तालीम देते थे। चौथा अफसोस, मुकद्दस मत्ती की इंजील उसके 23वें बाब उसकी 23वीं आयत से 24वीं आयत तक कि ऐ रियाकार फकीहों और फरीसियों, तुम पर अफसोस कि पुदीना और सौंफ और जीरा पर तो दय यकी देते हो, पर तुमने शरीयत की ज्यादा भारी बातों पर यानी इंसाफ, रहम और ईमान को छोड़ दिया। लाजम था कि ये भी करते और वो भी ना छोड़ते। पांचवा अफसोस, बाहर से पाक मगर अंदर से लालच और नापाकी से भरे हुए थे। छठा अफसोस, सफेदी फिरी हुई कब्रों की मानत, बाहर खूबसूरत मगर अंदर मुर्दा हड्डियों से भरे हुए। सातवां अफसोस, नबियों की कब्रें बनाते हो। ऐ रियाकार फकीहों और फरीसियों, तुम पर अफसोस के नबियों की कब्रें बनाते हो और रास्तबाजों के मकबरे आरास्ता करते हो। पुरानी पोशाक ऐसी जिंदगी की अलामत है जिसमें ज़ाहरी रूहानियत तो हो मगर दिल से रूहानी तब्दीली ना हो। नया पैबंद उस नई जिंदगी की तस्वीर है जो खुदावंद यीशु मसीह देना चाहते हैं। रूह कुदस की ताजगी, खुदाए पाकरू की मामूरी, दिल की तब्दीली, नई पैदाइश, ईमान के जरिए रास्तबाजी और खुदा की मोहब्बत पर मबनी है। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। अगर कोई नया कपड़ा पुराने कपड़े पर लगाता तो धोने के बाद नया कपड़ा सुकड़ जाता और पुराना कपड़ा मजीद फट जाता। पुरानी पोशाक से मुराद पुरानी गुनाह आलूदा जिंदगी, लड़ाइयां, झगड़े, हसद, गुरूर
اور تفرقے ہیں. زبان پر خدا کا نام مگر دل میں نفرت. خدا کی عبادت بھی کرنا اور دنیا کے کاموں میں بھی مصروف رہنا. خدا کے گھر بھی جانا اور گناہوں والی زندگی بھی گزارنا. دعا بھی کرنا اور نافرمانی بھی. ایسی زندگی انتہائی خطرناک موڑ پر کھڑی ہے. بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ میں تھوڑا سا بدل جاؤں مگر پوری زندگی نہ بدلے. مگر خدا یسوع مسیح پیوند نہیں لگاتے. وہ نیا دل دیتے ہیں، نئی سوچ دیتے ہیں، نئی روح دیتے ہیں. حزقیل کی کتاب اس کے 36ویں باب اور اس کی 26 آیت میں لکھا ہے، میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا. خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ صرف ہم ظاہری طور پر تبدیل نہ ہوں بلکہ دل سے، ریاکاری نہیں بلکہ دل سے تبدیل ہوں. مقدس پولس رسول جو پہلے ساؤل تھا، وہ مسیحیوں کو ستاتا تھا. وہ ایک فریسی تھا، شریعت پر فخر کرتا تھا، مگر جب اس کی ملاقات خداوند یسوع مسیح سے ہوئی تو وہ مکمل بدل گیا. وہ صرف اچھا انسان نہیں بلکہ نئی مخلوق بن گیا. اسی لیے خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے. زکئی جو کہ محصول لینے والا تھا، وہ لالچی تھا، لوگوں کو دھوکہ دیتا تھا، مگر جب خدا یسوع مسیح اس کے گھر آئے تو اس کی زندگی بدل گئی. اس نے کہا، میں اپنا آدھا مال غریبوں کو دیتا ہوں. یہ حقیقی تبدیلی تھی. مقدس پطرس نے خداوند یسوع مسیح کا 3 بار انکار کیا، مگر جب وہ روح القدس سے معمور ہو گیا تو وہی شخص ہزاروں لوگوں کے سامنے دلیری سے خداوند یسوع مسیح کی منادی کرنے لگا. یہ نئے پیوند کی نہیں بلکہ نئی زندگی کی مثال تھی. شریعت انسان کو گناہ کی پہچان کرواتی ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے، خدا کے فضل کے وسیلہ سے ہمیں نجات ملی ہے. شریعت کہتی ہے کوشش کرو، فضل کہتا ہے خداوند یسوع مسیح نے تمہارے لیے کام مکمل کر دیا ہے. بہت سے لوگ صرف اتوار کو چرچ جاتے ہیں، ظاہری عبادت کرتے ہیں، دل میں دنیا بھی رکھتے ہیں. وہ نئی زندگی کو پرانی فطرت کے ساتھ ملانا چاہتے ہیں، لیکن وہ خدا کے حضور مکمل سپردگی نہیں کرتے. اسی لیے تو لکھا ہے کہ کوئی شخص 2 مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا. عید پینتیکوست کے دن جب روح القدس نازل ہوا، وہ شاگرد بدل گئے، پرانا خوف ختم ہوا اور نئی قوت آ گئی. خداوند یسوع مسیح آج بھی ہمیں نئی تازگی دینا چاہتے ہیں. کچھ گناہ چھوڑنا پرانی پوشاک کی مانند ہے. عبادت بھی کرنا اور دنیاوی چیزوں میں خوش رہنا، ایمان بھی اور ضد بھی. پرانی پوشاک لڑائیاں، جھگڑے، حسد، تفرقے، گناہ آلودہ زندگی ہے. آئے خدا سے نئی پوشاک مانگے، نیا لباس مانگے، تاکہ ہم اس کی حضوری میں نئے لباس کے ساتھ، جس میں ایک بھی داغ نہ ہو، اس کی حضوری میں جا کر اس کی پرستش کرنے والے بنے. آئے اپنے مستقبل کو سنواریں. لوط کی بیوی کو یاد رکھیں. اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، نتیجہ تباہی نکلا. وہ اسی وقت نمک کا ستون بن گئی. اگر نیا پیمن پرانے کپڑے پر لگایا جائے تو ہمارے دل میں ایک کشمکش رہتی ہے، ایک جنگ رہتی ہے، سکون ختم ہو جاتا ہے، روحانی ترقی رک جاتی ہے. بہت لوگ اس لیے کمزور رہتے ہیں کیونکہ وہ مکمل طور پر اپنی زندگی خدا کو نہیں دیتے. دیکھو میں سب کچھ نیا بناتا ہوں. خدا نیا دل، نئی سوچ، نئی راہ، نئی امید، نئی شناخت دینا چاہتا ہے. آئیں اپنے گناہوں سے توبہ کریں. حقیقی توبہ صرف الفاظ نہیں بلکہ راستہ بدلنے کا نام ہے. پرانی فطرت کو چھوڑیں. غصہ، حسد، نفرت، بدکاری، جھوٹ سب چھوڑنا ہوگا. آئیں اپنی زندگی میں خدا پاک روح کو کام کرنے دیں. خدا کے کلام کو پڑھیں، روزانہ دعا کریں. خدا ہماری ٹوٹی زندگی کو، گناہ آلودہ دل کو، مایوسی کو، روحانی کمزوری کو بدل سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ ہم
صرف تھوڑی تبدیلی چاہتے ہیں یا مکمل نئی زندگی چاہتے ہیں؟ جو شخص اپنے آپ کو مکمل طور پر خدا یسوع مسیح کے حوالے کرتا ہے وہ نئی مخلوق بن جاتا ہے۔ آخر میں ہم دعا کریں گے، آئے آسمانی باپ، ہم صرف ظاہری تبدیلی نہیں چاہتے بلکہ ہمارے دل بدل دے، ہماری پرانی فطرت کو دور کر اور ہمیں روح القدس سے بھر دے تاکہ ہم نئی مخلوق بن کر تیری مرضی کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں آمین۔